وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا وقال تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما احترام کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ پیش فرما بلند آواز سے اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا نبینا مولانا محمد وعلى آل سیدنا و شفیعنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاة وسلاما علیک یا رسول اللہ صلاة وسلاما علیک یا حبیب اللہ وعلى آلک وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من ربهم ومن عجمي هو الحبيب الذي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الأمم يا ربي بالمصطفى يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بندي پروردگار امت احمد نبی بندي پروردگار امت احمد نبی دول دار چار یارم تاب اولاد علی مذهب حنفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سائے ہر ولی جب حسن تھا ان کا جلوہ نما جب حسن تھا ان کا جلوہ نما
دیدار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما دیدار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے اونچا نہیں بول رہے ہیں جب حضور پہ فدا ہو تبھی تو آتے ہیں ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہ اللہ ہر کوئی فدا ہے پورا مجمع ایک مرتبہ بیداری کا ثبوت دے سبحان اللہ کہہ کے اللہ یہ ذکر قبول کرے سبحان اللہ ہم یہ نہیں کہلواتے ذکر بھی ہو رہا ہے بیداری بھی ہو رہی ہے اور یہ نام ایسا ہے سبحان اللہ خدا کی پاکی بیان ہو رہی ہے اللہ ہماری زبان کو ہمارے دلوں کو اس نام کی برکت سے پاک کر دے لیکن ایک اظہار محبت کے طور پر ہم کہتے ہیں کہ بن دیکھے ہی ہم فدا ہے تو دیکھنے کے بعد کیا ہو ایک حدیث آپ یاد رکھیں میں دو شعر اور پڑھ لوں میرے آقا نے فرمایا مسلم کی حدیث ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اس نے فرمایا ایک زمانے میں ایک جماعت ایسی ہوگی جس کو میری دیدار کی اتنی زیادہ تڑپ ہوگی صرف زیارت کے لیے وہ اپنے بچوں کو قربان کرنے کے لیے تیار اللہ کا شکر ہے وہ جماعت یہی ہے کوئی اور نہیں یہی ہے نعرہ حضور علیہ السلام کے ساتھ جتنی زیادہ محبت مضبوط ہوگی اتنا ہی ایمان مضبوط زیادہ ہوگا کیونکہ حضور صرف ایمان نہیں بلکہ روح ایمان ہے جان ایمان ہے اصل ایمان اب جتنی زیادہ محبت ہوگی اتنا دیدار کا زیادہ شوق بھی ہوگا اللہ کا شکر ہے ہم اس جماعت میں ہیں جس جماعت کے لیے حدیث میرے حضور نے فرمائی آپ میری طرف توجہ رکھیے جس حضور کی میں باتیں کر رہا ہوں ان کی طرف متوجہ ہو جائے جب حسن تھا ان کا جلوہ نما دیدار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما دیدار کا عالم کیا ہوگا بن دیکھے فدا ہے ہر کوئی دیدار کا عالم کیا ہوگا ایک سمت علی ایک سمت عمر تصور میں لائیے مدینے کی وہ پرنور گلیاں سنتے تو ڈیلی ہیں لیکن تصور میں سنیے جسم کو یہاں رکھیں روح اور خیال کو مدینے میں رکھیں کیونکہ ہم نے اس کو اپنا امام مانا ہے جو کہتا ہے جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے ہم نے اس اعلیٰ حضرت کو اپنا امام مانا جو کہتے ہیں جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا یعنی ایسے عاشق ہے جسمانی طور وہ بریلی میں ہے لیکن روحانی انہی کا دامن ہم نے تھاما ہے ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام اونچا بولیے سبحان اللہ ایک مرتبہ
ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ ان جگمگ جگمگ تاروں میں سردار کا عالم کیا ہوگا ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں سردار کا عالم کیا ہوگا اس در کے گدا بر دیتے ہیں اس آقا کے در کے گدا اس در کے گدا بر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جولی اس در کے گدا بھر دیتے ہیں اس در کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جولی ارے محتاج کا جب یہ عالم اونچا پورا مجمع ایک مرتبہ دل سے زبان لگا اللہ کہتا ہے نبی میری دلیل ہے توجہ سے اللہ کا فرمان ہے کہ مصطفیٰ حضور میں نبی میری اب دلیل کیا ہوتی ہے دلیل سے دعویٰ کی پہچان ہوتی ہے دلیل جو ہوتی ہے دلیل سے دعویٰ کا انٹروڈکشن ہوتا ہے دلیل سے دعویٰ پہچانا جاتا ہے ابھی دھوپ نہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ بادل ہے کہیں دعا اڑ جائے تو ہم سمجھ جائیں گے وہاں آگ ہے آگ کو دیکھیں گے نہیں دعا دیکھ کے سمجھ جائیں گے کہ آگ ہے دعا آگ کی دلیل ہے تو اللہ کہتا نبی میری دلیل ہے اللہ کہتا نبی میری دلیل ہے اور میرے کسی ایک چیز کی نہیں رب کہتا میری ذات کی دلیل ہے تو پتا چلا اللہ کا یہ کہنا ہے اگر میرا تعارف لینا ہے تو نبی کو پہچانو اگر میرے بارے میں جانکاری لینی ہے تو نبی کو پہچانو اگر میرے بارے میں تجھے کچھ سمجھنا ہے جاننا ہے تو نبی کو سمجھو اب آپ خود غور کر لیجئے دوستو جس نبی کو رب کہے کہ یہ میری دلیل ہے اللہ اللہ یہ میری دلیل ہے تو رب نے کیسا بنایا ہوگا اس کو کوئی چھوٹی بات نہیں جماعت دنیا میں کسی کمپنی کا جو کمپنی کا ہولڈر ہوتا ہے پروڈکٹ بنانے والا جو ہوتا ہے اس کو اپنی کمپنی کا انٹروڈکشن کرنا ہوتا ہے تعارف دینا ہوتا ہے کہ میری کمپنی میں اس طریقے اس نوعیت کی چیزیں ہیں ان کی خصوصیات یہ ہیں ان کے فوائد یہ ہیں ان کے جو معاملات ہیں وہ یہ ہیں تو پھر وہ اس کمپنی کا ایک سیمپل نکال دیتا ہے لوگوں کو دکھانے کے لیے ساری کمپنی نہیں دکھاتا ایک نمونہ ایک سیمپل نکال کر کے لوگوں کے دکھانے کے لیے شو روم میں رکھتا ہے تو آپ سبھی سمجھتے ہوں گے جب کمپنی والا سیمپل اور نمونہ نکالتا ہے وہ کتنا بہترین اندازے سے اس کو بناتا ہے کس اندازے سے سجاتا ہے سنوارتا ہے رکھتا ہے کیونکہ یہ سیمپل یہ نمونہ کمپنی کا تعارف ہے تو بلا تشبیہ مجھے کہنے دو رب کہتا ہے نبی میرا تعارف ہے رب کہتا ہے میری ذات کا تعارف مصطفیٰ ہے
میری ذات کی دلیل مصطفیٰ ہے، تو اگر تم کو رب کو جاننا ہے تو نبی کو پہچانو۔ اب آگے والا بھی جملہ لے لو آج کے جلسے کے حوالے سے، مصطفیٰ رب کی دلیل ہے اور ابو بکر مصطفیٰ کی دلیل ہے۔ ماشاءاللہ، اللہ کا تعارف لینا ہے مصطفیٰ کو سمجھو، میرے نبی کو سمجھنا ہے تو ابو بکر کو سمجھو۔ یار غار کو جانو کہ کیا ہے، وہیں سے مصطفیٰ کا تعارف مل جائے گا۔ اونچا ماں ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ دو۔ ایک سمت علی، ایک سمت عمر، اہل سنت کی یہی شان ہے۔ پورا مجمع بولو شکر کرو اللہ کا اہل سنت میں ہو، یہ فضل ہے رب کا۔ حمد کرو، کہہ دو الحمدللہ۔ کوئی جماعت توحید کا دعویٰ کر کے رسالت کی گستاخی کر کے جہنم میں، کوئی صحابہ کی محبت میں اہل بیت کی مخالفت کرتے ہیں جہنم میں، کوئی اہل بیت کی محبت میں لگو کر کے صحابہ کی مخالفت تو جہنم میں، لیکن کوئی صحابہ اور اہل بیت سے محبت کرتے اولیاء کے دشمن ہو جاتے ہیں، جہنم کا راستہ لیتے ہیں۔ سنیوں مبارک ہو، آپ دیکھو ہمیں کون سی جماعت نصیب میں آئی ہے۔ ہائے ہائے، پورا مجمع سبحان اللہ کہہ دو ایک مرتبہ۔ ایسی باتوں پہ جھوم جانا چاہیے، یہ ہماری طاقت سے نہیں، یہ رب کے فضل سے ہے۔ جب خدا کی بات آتی ہے تو توحید میں مکمل اہل سنت اترتے ہیں، ہاں جب رسالت کی بات آتی ہے تو ادب میں مصطفیٰ والے ہوتے ہیں سنی، جب صحابہ کی باری آتی ہے ابو بکر کا جشن سنی مناتے ہیں، عمر کا جشن سنی مناتے ہیں، عثمان کی یاد سنی مناتے ہیں، علی کا جلوس سنی نکال دیتے ہیں، اور جب محرم کا مہینہ آتا ہے اللہ اکبر، حسین کی محبت میں پانی سنی پلاتا ہے، اور جب غوث اعظم کی یادیں آتی ہیں تو عرس منانے والے سنی ہوتے ہیں۔ آپ دیکھو ہماری رسی کتنی مضبوط ہے۔ ہائے ہائے ہائے، ہم ان گھروں میں پیدا ہوئے ہیں جہاں ہمیں ادب رسول کی تعلیم دی گئی ہے، ہم نے ان مدرسوں سے پڑھا ہے جہاں ہمیں شان صحابہ اور محبت اہل بیت سکھائی گئی ہے۔ آئے آئے آئے، ہم نے ان استاذوں سے پڑھا ہے، ان بزرگوں سے کے پاس بیٹھے ہیں جہاں ہمیں اولیاء اللہ سے محبت کا درس ملا ہوا ہے، اور شکر کرو اور دعائیں مانگو کہ یہ رسی ہمارے ہاتھ میں مضبوط رہے۔ دعا مانگو، مانگو دعا، مولا اسی عقیدے پر ہمیشہ کے لیے قائم رکھنا۔ ایک سمت علی، تصور میں لائیے، میں نے کہا نا ہم نے نہیں دیکھا لیکن تصور کو، خیالات تو ہمارے پاس ہیں۔ ایک سمت علی، ایک سمت عمر، صدیق ادھر، عثمان ادھر۔ اب الگ الگ ان کی شانے بیان کرنے کا وقت نہیں ملا ہے مجھے، حضرت قبلہ مولانا فاروق صاحب جو جلسے کے قائد ہیں انہوں نے وقت مختصر دیا، بہرحال ان کی بھی بہت ساری ذمہ داریاں ہیں، اور بھی علماء ہیں، پورا اسٹیج آپ دیکھ رہے ہیں، حلوائے اہل سنت کے جو درخشندہ ستارے علماء ہیں وہ بیٹھے ہیں، اور آپ اطمینان کے ساتھ مختصر میری گفتگو سماعت کریں۔ اللہ کہے، اللہ کرے کہ میں صحیح بولوں، آپ سنیں اور ہم سب عمل کرنے کی ہمیں توفیق ملے۔ تو میرے چار صحابہ کا جو چار یاران باصفا ہیں ان کو اب تصور میں لائیے۔ ایک سمت علی، تصور کرنا بھی عبادت ہے، بے شک ان یاروں کو خیالوں میں لانا بھی عبادت ہے، اور یہ وہ یار ہیں، یہ وہ نبی کے دوست ہیں، یہ وہ اللہ کے وہ وفادار ہیں جن کا نام سن کر کے شیطان بھاگ جاتا ہے۔ شیطان نے اس وقت کہا، آپ نے سنا ہوگا بار بار، جب شیطان مردود ہوا، گمراہ ہوا، شیطان جنت سے نکل گیا،
اس نے اس وقت ایک جملہ کہا لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمْ مُخْلَصِينَ، خدایا میں سب تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا لیکن جو تیرے ہوں گے مخلص ان پر میری نہیں چلے گی، جو تیرے ہوں گے ان پر میری نہیں چلے گی، ان پر میرا داو نہیں چلے گا۔ تو ہمارا ایمان ہے ان میں تو اعلیٰ سے اعلیٰ ہے یہی چار، اب تفصیل میں جائیں گے نہیں بس مختصر گفتگو ہے، ان جن کے بارے میں شیطان نے خود اعتراف کیا کہ ان پر میری نہیں چلے گی، ہمارا ایمان یہ ہے کہ ان میں یہ چار سر فہرست ہیں۔ اب ان کا نام محبت سے لیں گے تو شیطان کے شر سے بچیں گے انشاءاللہ۔ ایک سمت علی، ایک سمت عمر، صدیق ادھر، عثمان ادھر، ایک سمت علی، ایک سمت عمر، صدیق ادھر، عثمان ادھر، ان جگمگ جگمگ تاروں میں، ان جگمگ جگمگ تاروں میں سردار کا عالم کیا ہوگا، اس در کے گدا پر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جولی، ارے محتاج کا جب یہ عالم ہے، مختار کا عالم کیا ہوگا، سن سن کے صحابہ کی باتیں، سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے، سن سن کے صحابہ کی کفار مسلمان ہوتے تھے، پھر میرے رسول اکرم کی، پھر میرے رسول اکرم کی گفتار کا عالم کیا ہوگا، طیبہ سے ہوائیں آتی ہیں، اللہ کرے طیبہ سے، آخری شعر عرض کر رہا ہوں، طیبہ سے ہوائیں آتی ہیں، طیبہ سے، طیبہ سے ہوائیں آتی ہیں، ساحل کو سکون مل جاتا ہے، طیبہ سے ہوائیں آتی ہیں، ساحل کو سکون مل جاتا ہے، اس پار کا جب یہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، جب حضور کی مجلس میں بیٹھتے ہیں بولیے اطمینان ملتا ہے کہ نہیں، بے شک بے شک، جب حضور پہ درود پڑھتے ہیں یقین سے بولیے کیا تسکین ملتی ہے کہ نہیں ملتی ہے، جب حضور کے خیالوں میں رہتے ہو بولیے اطمینان قلب میسر ہوتا کہ نہیں ہوتا، طیبہ سے ہوائیں آتی ہیں، مجلس کو سکون مل جاتا ہے، اس بار کا جب یہ عالم ہے، اس بار کا عالم کیا ہوگا، میرے مولا ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا اللہ جو کچھ کہا گیا جو کچھ کہا جائے گا الہی ہم سب کو صحیح کہنے سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے میں مختصر اپنی بات کو شروع کرتا ہوں، میں نے آیت مبارک قرآن مجید کی ایک مختصر آیت کا حصہ مختصر الفاظ کے ساتھ میں نے تلاوت کی، اللہ رب العزت کا فرمان ہے محمد الرسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں، والذین معہ اور جو اس نبی کے ساتھ ہیں، یہ نہیں فرمایا محمد اللہ کے رسول ہیں اور جو میرے بندے ہیں، فرمایا جو اس نبی کے ساتھ ہیں، تو پتا چلا رب کہتا ہے میرا جو رسول ہے تم اس کے ساتھ جڑ جاؤ،
محمد الرسول اللہ کے بعد والذین معہ کہہ دیا، یعنی جو رشتہ آپ کو بنانا ہے وہ میرے نبی سے بنانا ہے۔ اب اس کے بعد ان لوگوں کے چند اوصاف بیان فرمائے، مختصر آیت بڑی طویل ہے۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے اشداء علی الکفار، محمد اللہ کے رسول ہیں اور جو اس نبی کے ساتھ میں ہیں، وابستہ ہیں، ان کے اوصاف کیا ہے؟ آیت کے الفاظ کا پہلے ترجمہ ذہن میں رکھے، ان کے اوصاف کیا ہیں؟ اشداء علی الکفار، ان کا معاملہ یہ ہے کہ دین اور اسلام کے دشمنوں کے مقابلے میں یہ بڑے سخت ہوتے ہیں۔ بے شک بے شک، جو اسلام اور دین اور خدا اور نبی اور قرآن کے دشمن ہوتے ہیں، ان دشمنوں کے مقابلے میں یہ حضور والے بڑے سخت ہوتے ہیں۔ لیکن ان کا معاملہ یہ بھی ہے رحماؤ بینہ، آپس میں یہ رحم دل ہوتے ہیں۔ یہ اللہ ان کے اوصاف بیان کر رہا ہے، دشمنوں کے مقابلے میں سخت، اسلام کے دشمنوں کے مقابلے میں، قرآن اور نبی کے دشمنوں کے مقابلے میں بڑے سخت شدید ہوتے، لیکن رحماؤ بینہ ساتھ میں یہ ہیں، آپس میں یہ بڑے رحم دل ہوتے۔ اے میرے نبی، تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا، ایسا نہیں کہ یہ عشق کا دعویٰ کر کے سیرت رسول سے ہٹ جائیں گے۔ تراہم میرے نبی، تم ان کو دیکھتے ہو رکعاً، یہ رکوع میں ہوتے ہیں، سجداً یہ سجدوں میں ہوتے ہیں، پورا مجمع سبحان اللہ۔ تراہم اے نبی، جب بھی تم ان کو دیکھو رکعاً، ان کی حالت رکوع میں ہوتی ہے، رکوع والے ہوتے ہیں، یہ عاشقان رسول کی پہچان ہے، یہ بے رکوع نہیں ہوتے، رکوع والے ہوتے ہیں، یہ بے سجدہ نہیں ہوتے ہیں، سجدہ یہ سجدوں میں بھی ہوتے ہیں۔ ان کی حالت یہ ہوتی ہے، یہ خدا کا فضل ڈھونڈتے ہیں اور اس کی رضا کے طلبگار ہے۔ اب ان کے سجدے بھی کتنے مقبول ہیں، خدا خود کہتا ہے یہ سجدوں سے خدا کی رضا تلاش کرتے ہیں۔ ہمیں مانگنا پڑتا ہے کہ مولا ہمیں خلوص دے دے، لیکن حضور کی میت میں رہنے والے، حضور کے جلووں سے فیضیاب ہونے والے، حضور کی دانشگاہ میں، درسگاہ میں، تربیتگاہ میں پلنے والے، اوئے ہائے ہائے، رشتہ بھی کتنا پیارا ہے۔ ہم نے نمازیں سن کے سیکھی ہے، انہوں نے دیکھ کے سیکھی۔ ہم دعائیں مانگتے ہیں مولا راضی ہو جا، ان کے لیے رب کہتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہم، یہ نبی کے صحابہ خدا سے راضی ہیں، خدا ان سے راضی ہے۔ یہ من جملہ سارے صحابہ کی میں مختصر تمہیدا عرض کر رہا ہوں۔ اللہ فرماتا میرے نبی رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یہ اللہ سے راضی اور اللہ ان سے راضی، ایسا نہیں کہ صرف اللہ ہم سے راضی ہو جائے بلکہ بندے کو بھی اللہ پر راضی رہنا ہے، دونوں طرف سے رضا مندی ضروری ہے۔ آپ کہیں گے مولانا اللہ ہم سے راضی ہو جائے یہ تو سمجھ میں آتا ہے، ہمیں کیسے راضی ہونا ہے؟ تو ایک پیر صاحب سے درسگاہ میں کسی شاگرد نے سوال کیا، حضرت کیا بندے کو پتا چلتا ہے کہ اللہ مجھ سے راضی ہے، یہ کیسے پتا چلے گا؟ تو پیر صاحب خاموش ہو گئے کہ میں کیسے سمجھاؤں اس بندے کو۔ تو اس شاگرد نے کہا حضرت مجھے تو پتا چلتا ہے کہ اللہ مجھ سے راضی ہے، مجھے تو پتا چلتا ہے کہ اللہ مجھ سے راضی ہے۔ تو حضرت نے فرمایا کیسے پتا چلتا ہے، ذرا بتا تو صحیح۔ فرمایا میں جب دل پہ ہاتھ رکھتا ہوں، تصور میں جاتا ہوں، میں جب اپنے آپ کو پاتا ہوں کہ میں اللہ سے راضی ہوں، تو مجھے پتا چلتا ہے کہ اللہ بھی مجھ سے راضی ہے، میں اللہ سے راضی ہوں۔ تو بندے پر بھی ضروری کہ اللہ سے راضی ہو جائے، ہر معاملے میں راضی، غم میں بھی، خوشی میں بھی، غربت میں بھی، امیری میں بھی،
بیماری میں بھی، صحت یابی میں بھی، ہر معاملے میں بندہ اللہ سے راضی رہے. اسی کا اعلان ہم رضینا باللہ تعالی ربن میں کرتے ہیں کہ ہم ہر حال میں اللہ پر راضی ہیں، اللہ کے رب ہونے پر ہم راضی ہیں. تو لوگوں، یہ وہ جماعت ہے صحابہ کی جن کو اللہ خود رضا مندی کی سرٹیفکیٹ قرآن میں عطا فرماتا ہے کہ اللہ ان سے راضی ہو گئے. لیکن آگے بڑھتے ہوئے یہ جملہ بھی یاد رکھو، یہ صحابی بنے ہیں، نمازیں ان کے پاس بھی، روزے ان کے پاس بھی، حج ان کے پاس بھی، زکاتیں ان کے پاس بھی، عبادتیں ان کے پاس بھی، سجدے ان کے پاس بھی، قیام اللیل ان کے پاس بھی، اوابین ان کے پاس بھی، تہجد. لیکن ایسا نہیں کہ آج دنیا ایسے بندوں سے خالی ہے کہ جو تہجد گزار، ایسا نہیں کہ آج دنیا ایسے بندوں سے خالی ہے کہ جو سچے اور پکے مسلمان نہیں. جب دنیا میں اچھے مسلمان نہیں رہیں گے تو دنیا ختم ہو، جب دنیا میں نیک لوگ نہیں رہیں گے تو قیامت آ جائے گی. قیامت اچھے لوگوں پر نہیں آئے گی، قیامت برے لوگوں پر آ جائے گی. یہ یاد رکھیے گا، جب اچھے لوگ دنیا سے نکل جائیں گے، جو قیامت کے بارے میں آپ سنتے ہیں کہ اس طرح معاملہ ہوگا، ماں اپنے اکلوتے کو چھوڑے گی اور جو اس کے پیٹ میں بچہ ہوگا، اس کو حمل ہوگا، اس کو پتا بھی نہیں چلے گا، یہ برہنہ لوگ کھڑے ہو جائیں گے، یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ ہوگا. یہ اتنے وحشتناک خوفناک معاملات مومنین کے ساتھ نہیں، صالحین کے ساتھ نہیں. جب دنیا میں صرف برے ہی برے رہیں گے تب قیامت آ جائے گی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایسا نہیں کہ آج نمازی نہیں ہے، حاجی نہیں ہے، عابد نہیں ہے، زاہد نہیں ہے، متقی نہیں، آج بھی. اب سوال میں یہ کرنا چاہتا ہوں، وہ بھی نمازی آج بھی نمازی، وہ بھی حاجی آج بھی حاجی، وہ بھی متقی آج بھی متقی، وہ بھی پرہیزگار، وہ بھی مجاہدین آج بھی مجاہدین، وہ بھی دین کا کام کرنے والے آج بھی لوگ دین کا کام کرتے ہیں، وہ بھی دعوت تبلیغ کا کام کرتے ہیں آج بھی لوگ دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہیں. جو اوصاف ان کے اندر عبادات و معاملات کے معاملے تھے، آج بھی ان اوصاف و عبادات کے حامل دنیا میں موجود ہے. لیکن صحابی، پورا پورا مجمع ایک مرتبہ سبحان اللہ، لیکن صحابی نے، میں نے عرض کیا مولا سب کچھ جو وہ کرتے تھے آج بھی کیا جاتا ہے، لیکن وہ صحابی ہم صحابی نہیں، وہ صحابی میرا بزرگ، 150 سال عمر ہے، کبھی تہجد نہیں چھوڑی، کبھی فرض نہیں، نوافل نہیں چھوڑے، سچ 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 بولتا رہا، کبھی جھوٹ نہیں بولا، کبھی دھوکہ نہیں دیا، لیکن تب بھی صحابی. سوال جب پیدا ہوا تو جواب ملتا ہے، صحابی نمازوں سے نہیں بنتا ہے. نماز مومنین پر فرض ہے لیکن صحابی نہیں بنتے ہیں، حاجی حج مومنین مالدار پر فرض ہے لیکن صحابی نہیں بنتے ہیں، لوگوں زکات دینا مالداروں پر فرض ہے لیکن زکات سے کوئی صحابی نہیں بنتا ہے، روزے مسلمانوں پر فرض ہے لیکن صحابی نہیں بنتے. بے شک بے شک نہیں بنتے. میں نے کہا مولا پھر راز کیا ہے، یہ صحابیت کا درجہ کیسے ملا؟ آپ کہیں گے جناب ان میں اور ہم میں فرق کیا ہے؟ فرق بیان کرنے زیادہ ٹائم نہیں ہے، لیکن ایک جملہ ضرور اتنا سنو، میرے نبی نے فرمایا صحابہ کے بارے میں برا بلا نہ کہو، کلہم عدول، میرے سارے صحابہ عدل والے ہیں. پورا مجمع سبحان اللہ کہہ دو ایک مرتبہ. میرے آقا نے فرمایا میرے صحابہ کے بارے میں بدگمانی نہ کرنا، ان کے بارے میں کبھی زبان درازی مت کرنا، ان کے خلاف کبھی جملہ نہ بولنا، کلہم عدول. میرے نبی نے فرمایا سارے صحابہ عدل والے ہیں، انصاف والے ہیں. اور میرے نبی نے فرمایا صحابی کنجوم، میرے صحابہ تاروں کی مانند ہے، بعیہم اقتدائتم فاہتدائتم، تم ان میں سے جس ایک کا بھی دامن پکڑو گے تمہیں ہدایت مل جائے گی، ہدایت مل جائے گی. اور میرے نبی نے فرمایا کلہم عدول، سارے صحابہ عدل والے ہیں. لیکن اہل بیت کا مقام بھی جلدی سے جلدی سن لو، کیونکہ ہم سنی ہیں.
جہاں صحابہ کا نعرہ لگاتے وہاں اہل بیت کی محبت میں بھی نعرہ لگانا ہمارا کام ہے، جہاں ہم پنجتن پاک کا نعرہ لگاتے ہیں وہاں سے چار یاران باصفا کا بھی نعرہ لگاتے شان صحابہ میرے آقا نے فرمایا وَعِطْرَتِ كَسَفِينَةِ النُّورِ فرمایا صحابہ تارے ہیں، میرے آقا کا فرمان دیکھیں کتنا پیارا ہے، فرمایا صحابہ لیکن اہلِ بیت کشتی ہے، دونوں کو کیا خوب سمجھایا میرے آقا نے، کہیں ہٹنا مت، فرمایا صحابہ تارے ہیں اہلِ بیت عطرتی کا سفینۃ نوح، جیسے نوح کی کشتی ہے وہی میری اہل بیت ہے، من رکبہا نجا، جو اس کشتی پہ سوار ہوا اس نے نجات پائی، ومن تخلف عنہا ہلکا، جو دور رہا وہ ہلاک ہو گئے، لیکن اب تطبیق دیکھو، اب معاملہ دیکھو کیا ہے، صحابہ کو میرے نبی نے تارے فرمائے لیکن اہل بیت کو کشتی قرار دیا، اب سوال یہ ہوا کشتی اور تاروں میں آپس میں کیا تال میل ہے، کشتی اور تاروں کا آپس میں کیا تعلق ہے، میرے نبی نے فرمایا سنو لوگو اگر تمہیں پار لگنا ہے تو کشتی پہ سوار ہونا پڑے گا، لیکن خبردار جب کشتی پہ سوار ہونا اندھیرے میں مت جلنا، اندھیرے میں مت چلنا، روشنی میں چلو گے تو تم منزل پاؤ گے، میرے نبی روشنی کیا ہے تو فرمایا اصحابی کنجوم، روشنی تو میرے صحابہ تارے ہیں، ان تاروں کی روشنی میں اس ناؤ پہ جب سوار ہو جاؤ گے تو تمہیں منزل مل جائے گی، کامیاب ہو جاؤ گے، اب یہاں جلدی سے ذہن میں رکھ لیجئے، اب صحابہ اور غیر صحابہ یہ دو ہیں، نمازی وہ بھی آج بھی، حاجی وہ آج تب بھی آج بھی، اب عابد تب بھی آج بھی، قیام اللیل کرنے والے تب بھی آج بھی ہے، لیکن اب فرق بتاؤ مجھے لوگوں، میں اثر گفتگو عرض کرنا چاہوں، اونچا بولیے ایک مرتبہ سبحان اللہ، مجھے لگ رہا قبلہ جلسہ بڑا بیدار ہو چکا ہے ماشاءاللہ، اللہ آپ کو سنیت کے لیے اپنے مشن کے لیے ہمیشہ زندہ رکھے انشاءاللہ، تو میں عرض کر رہا تھا میں اس نتیجے پر پہنچا کہ صحابی نمازوں سے نہیں بنتا، کوئی ہے تو نمازیں تب تک عشق کا دعویٰ جھوٹا ہے جب تک انسان نمازی نہ بنے، تب تک محبت رسول کا دعویٰ کھوکھلا ہے جب تک انسان متقی نہ بن جائے، جب تک اس کا ظاہر حضور کے تابع نہ ہو جائے، جب تک یہ ہر قدم پہ مصطفیٰ کو اپنا ماڈل اور رہنما نہ سمجھے، ایسا نہ ہو کہ محبت کے دعوے حضور کے ساتھ ہیں اور چلنا پھرنا کھانا پینا پہننا وغیرہ یہ سب غیروں کا، یہ کون سی محبت ہے، یہ دعوے جھوٹے، اسی لیے صحابہ کیا ذکر ہم کر رہے ہیں، ہم سمجھے کہ عشق کس چیز کا نام ہے، ہم سمجھے تعلق کس چیز کا نام ہے، ہم سمجھے محبت کس چیز کا نام ہے، ہم سمجھے غلامی کس چیز کا نام ہے، تو میں عرض کر رہا تھا مومنین پہ نماز فرض ہے لیکن کتنی بھی پڑھے گا صحابی نہیں بنے گا، روزے مومنین پر فرض ہے لازم ہے کتنی بھی رکھے گا صحابی نہیں بنے گا، حج مومنین پر فرض ہے کتنی بھی کرے گا صحابی، لوگو جب صحابی نہیں بنتے تو کیا بات ہے، کون سی چیز ہے جو ہمیں صحابی بننے سے روک دیتی ہے، تو کہتے سب کچھ تمہارے پاس ہے، تم نمازی ہو حاجی ہو عابد ہو لیکن صحابی ان چیزوں سے نہیں بنتے، مولا پھر کیسے بنتے، کہتے جس نے ایمان کی حالت میں ظاہری آنکھوں سے اپنے نبی کا چہرہ دیکھ لیا صحابی بن گیا ہے، اب یہاں ایک بات اور مجھے یاد آگئی بڑی پیاری ہے، ایک شخص حضور کی بارگاہ میں آیا کہا مجھے کلمہ پڑھا دی، اس نے کلمہ پڑھ لیا مومن بن گیا، اسی درمیان میں میدان جہاد سے آواز آئی
اسلام کے لیے نکلو. اس نے عرض کیا حضور میں مسجد جاؤں یا میدان جاؤں؟ مسجد جاؤں یا؟ حضور نے فرمانے ابھی مسجد کا ٹائم نہیں, ابھی میدان میں جانے کا ٹائم ہے. چلا گیا قتلہ, شہید ہو گیا. ابھی کوئی نماز نہیں, کوئی سجدہ نہیں, کوئی سبحان اللہ نہیں, کوئی الحمدللہ نہیں, کوئی اللہ اکبر نہیں, بس شہید ہو گیا, صحابی بن گیا. اور اگر ہم سب مل کر, ہم سب مل کر 500 سال زندہ رہیں, پھر 500 سال لگاتار کبھی گناہ نہ کریں, نیکیاں ہی نیکیاں کریں, پورا مجمع